أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم 2019 SCMR 842 2019 SCMR 842 پیج ہے فیصلہ ہے جناب رینٹ ٹریبیونل cannot decide ownership between parties but only the relationship of tenancy جو رینٹ ٹریبیونل ہے وہ یہ نہیں ڈیسائیڈ کر سکتا کہ کس کی اونر شپ ہے یا نہیں ہے اس کا کام صرف یہ دیکھنا ہے کہ ٹیننٹ جو ہے وہ واقعی ٹیننٹ ہے اور جو لینڈ لارڈ ہے مالک ہے وہ واقعی مالک ہے یعنی کہ جو لینڈ لارڈ ہے اور جو ٹیننٹ ہے ان کا ریلیشن شپ جو ہے اس کو انہوں نے ڈیسائیڈ کرنا ہے یہ ڈیسائیڈ نہیں کرنا کہ اونر شپ کس کی ہے اس کو بیان کیا گیا 2019 SCMR 842 میں اللہ پاک ہم سب پر اپنا خاص کرم فرمائے اجازت دیجئے اللہ حافظ